السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بچوں, اس سے پہلے ہم نے پچھلے سال کی صورتوں کا یادہ کرے تھے جو کہ مکمل ہو چکی. آج کے سبق میں ہم یاد کریں گے سورۃ الکافرون. سورۃ الکافرون یاد کرنے سے پہلے ہم پچھلے سال کی صورتوں کا یادہ کر لیتے, پھر اس کے بعد انشاءاللہ سورۃ الکافرون یاد کریں گے. آئیے پہلے ان صورتوں کا یادہ کرتے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ الفاتحہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس, ملک الناس, الہ الناس, من شر الوسواس الخناس, الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق, من شر ما خلق, ومن شر غاسق إذا وقب, ومن شر النفاثات في العقد, ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد, ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب, ما أغنى عنه ماله وما كسب, سيصلى نارا ذات لهب, وامرأته حمالة الحطب, في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح, ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا, فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اتنی صورتیں ہم نے یاد کر لی ہے. ہمیں امید ہے کہ آپ لوگوں نے بھی ان صورتوں کو یاد کر لیے ہوں گے. آئیے آج کے سبق میں ہم یاد کریں گے سورۃ الکافرون. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا ولا أنتم عابدون ما أعبد
لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ. اس طریقے سے آپ کو یہ سورت یاد کرنی ہے. آئیے ڈبل دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدْتُمْ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ. اس طریقے سے آپ کو یہ سورت یاد کرنی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.